लाजमी बीमार होगा। जब उसकी निस्बत कामिल हो जाएगी, इसमें हिकमत है, और ये कि इसकी नजर अपने अमाल की तरफ कभी न जाए, वरना तुम जो दिन रात नमाजें पढ़ते फिर तुमको इंसान खंजीर का बच्चा भी नजर नहीं आता। शैतान को उसकी इबादत ने गुमराह किया, पता है आपको। नाज मत करो किसी पर, हो सकता है अल्लाह ताला तुम में ये चीज ले आए, और इसलिए फरमाया कि आप मोमिन पर खैर का गुमान करो। क्या करो? अब बार बार बोलने से ये चीज नहीं आती। अब जी वो बात है, मेरा मसला छिड़ गया, पड़ गई ने आसमान उठा लिया, मेरे लिए औरतों की कमी नहीं है। मैं कसम खा के कहता हूँ, आज भी खवातीन मेरे साथ निकाह के लिए तैयार है। मैंने उस वक्त भी कहा था कि मसला शरीयत का है। क्या है? शरीयत का है। और ये मैंने दिखा दिया, आज मेरे 4 निकाह है। और अल्लाह के फजल एक दिन एक को छोड़ू, दूसरे दिन फिर निकाह कर सकता हूँ। तेरे लिए कमी होगी जितना माने बस वो खर्च पैदा करना रखा, तेरे लिए कमी होगी कि तेरे पीछे कोई, और के ये मैं झूठे दावे नहीं कर रहा, ये मैं तुम्हें सच बता रहा हूँ। मुझ में अल्लाह ने जो चीज रखी मुझे पता है। इन चीजों को छोड़ो। अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह का शुक्र अदा करो। कॉलेज की लड़कियां और मौलवियों से देखा करें, खुदा की पनाह। ये जाके इन उलमा जाओ, कहेंगे तो मौलवी उनको इंसान नजर नहीं आते। आज तुम्हारे सिलसिले में उनसे निकाह करने के लिए तैयार हो, क्यों? ये करामत नहीं है। दीनदार से निकाह करे सही है, मगर दुनियादार दीनदार से निकाह नहीं करते। ये भी अल्लाह का शुक्र है, ये दीन का बोलबाला है। क्या है? ये भी गलबा है कि बातें इसके नीचे हो जाए। तुम लोग सुन्नतें रख के बैठते हो, खूबसूरत बनो ना, कि हुजूर की सुन्नत तुम पे अच्छी नजर आए। नमा पचाती दाखिल टोपाई मुआचूल करे देखा कर दे। हाँ, बरे सलाम की सुन्नत खूबसूरत है। क्या है? खूबसूरत बनो। क्या हो? ये उस दौर में था जब लोगों को सुन्नत की कदर थी। आज लोगों को सुन्नत की नाकदरी है, तो वो इसलिए करते थे। इस दौर में ये जितने एंकर या एक्टर्स हैं, उनको क्यों उनकी शक्ल इख्तियार की जाती? वो आलू बन के फिरते, कचालू बन के फिरते हैं। होती किसी की डिग्गी बाहर होती, किसी का बोनेट बाहर होता है। साफ बात ये थी कि उस पे जो है लोग दीवाने। अब ये सारा खेल डिग्गी और बोनेट का है, और उस पे कलर का है। अब डेंटिंग पेंटिंग कर दी, लोग कहते अब इसकी वजह से हुजूर की सुन्नतें फौत हो रही है। अब तुमने आप अलैहिस्सलाम के पट्टे बाल में खूबसूरती रखी है, दाढ़ी में खूबसूरती रखी है, तो तुम लोग उठाते हो उस तरह। जिस सुन्नत में बंदा खूबसूरत नजर आए उसको इख्तियार करना उस पर लाजिम है। क्या है? अगर ये गंजे में खूबसूरत नजर आता है और पट्टों में नजर नहीं आता, तो फिर ये गंजा होगा। और अगर ये पट्टों में खूबसूरत नजर आता है और गंजे में, तो ये फिर पट्टे रखेगा। ये अक्सर खुला मचिंगे नहीं वाली खजा बताता खस्ता नाश्ता है, तब हमने खुला नसवार उठा करनी वाले राकर। ये कोई बात है? जब तेरा दिल करता है कि बेगम तुझे खूबसूरत नजर आए, तो बेगम का भी तो दिल करता है कि शोर खूबसूरत नजर आए। शोर किस तरह आता है? इधर का नसवार उधर का नसवार रख के जवान का बच्चा दिमाग खराब किया। बेगम बोलती, बेगम लड़ती है तो तेरे से नहीं लड़ेगी। आप बिजली करो मुझे खबर हो आगा जितना खट संडगान पूरे खुल दिन किशोर तक पूरे ना बसा टीवी में जब इतने बड़े बड़े संडा उसको देखते हो, और ये जो इतने बड़े तुम लोग बिल्ली जैसे सामने आ जाते हो।
ان کو دیکھو اور ان کو دیکھو. تو جو ادا عورت کو نظر ہے ہاں خلاف شرع نہ ہو اس کو اختیار کرو. کیا کرو؟ اب یہ مسئلہ ہے جان بوجھ کے ایسے لباس پہنیں گے, کرتا پہنو خوبصورت بنا کے پہنو, یہ بھی جائز ہے. دوسرے رنگ میں پہننا یہ بھی جائز ہے, سفید افضل ہے. تو جب رنگ برنگی لباس ثابت ہے تو آپ خوبصورت نظر آتے اس کو اختیار کرو تاکہ لوگوں میں حضور کی سنتوں کا بول بالا ہو. کیا ہو؟ جس ٹوپی میں خوبصورت نظر آتا ہے یہ فیشن ہی ہے, یہ فیشن ہی ہے. کیا کہتے ہیں؟ یہ ٹوپی فیشن ہی ہے, سادہ پہنو. حضور کی اللہ تعالیٰ جمیل اور جمال کو پسند کرتا ہے لہذا خوبصورت بنا کے ٹوپی میں نے رکھی. تم جتنے فتوے لگاتے ہو لگاؤ. اب یہ ٹوپی اس میں تم خوبصورت نظر آ رہے ہو اس کو پہنو. اس سے کیا ہوگا؟ لوگ سنت اپنائیں گے. میں نے آپ کو پہلے بولا نا کہ رخ صحیح ہو تو نیت کوئی بھی ہو برکت آ جاتی ہے, اور اگر رخ غلط ہو اور راستہ خوبصورت ہو. حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ایک کال آیا تھا میرے سامنے کہ اگر آپ کی منزل صحیح ہے تو راستہ چاہے جس طرح ہو پھر پرواہ مت کرو. کیا؟ اور اگر آپ کی منزل صحیح نہیں ہو راستہ جتنا بھی خوبصورت ہو تو پھر احتیاط کرو, پھر قدم پھونکو گے. تو ہمارا کیا ہے؟ اللہ کا ذکر کرتے ہیں صحیح ہے, اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں, راستہ صحیح ہے. کیا ہے؟ بزرگوں کی زیارت اس میں, شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت اس میں, مجدد رضوانی کی زیارت اس میں, خواجہ محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت اس میں, ہمارے جتنے اکابر اس کی زیارت اس میں, ابو بکر صدیق کی زیارت اس میں ہوئی, حضرت ابو ہریرہ کی زیارت اس میں ہوئی, عبداللہ ابن مسعود کی زیارت اس میں ہوئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کثرت سے اس میں ہوئی, حضرت آدم علیہ السلام کی زیارت لوگوں کو کثرت سے اس میں ہوئی, حضرت داؤد علیہ السلام کی زیارت اس میں ہوئی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زیارت لوگوں کو ہوئی, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زیارت اس میں ہوئی. مجھے بتاؤ یہ اتنے بڑے بڑے خواب مبشرات ایک آدمی کو تو نہیں دیکھتے نا, ہزاروں نے دیکھے. یہ سلسلے کی صنعت کی علامت ہے یا نہیں ہے؟ ابھی ایک بچے نے خواب دیکھا ہے کہ اس کو ایک بزرگ کنس پڑھا رہا ہے, اور کنس پڑھاتے پڑھاتے جب وہ اٹھا اس کا اتنا نورانی چہرہ, جب وہ جانے لگے تو کسی نے کہا آپ نے اس کو پہچانا؟ انہوں نے کہا نہیں. کہا یہ امام ابو حنیفہ ہے. میرا سلسلے کا ہے, ہم نے اجازت دی ہے. تو بھاگتا ہوا کہ حضرت سے ہاتھ ملا, حضرت میرے لیے دعا کرے. اب بتاؤ آپ لوگ خواب دیکھو تو واہ آسمان مراقبہ کڑی, دوسرا دیکھے تو ہم کرے تو چمتکار ہے, تم کرے تو بلتکار ہے. یہ باتیں مجھے ہضم نہیں ہوتی. ابھی ایک خاتون نے خواب دیکھا آپ علیہ السلام کی زیارت اسے نصیب کا. حضور نے فرمایا جس راستے پہ تم چل رہے ہو یہ ٹھیک ہے, اسی کو اختیار کرو. ابھی تیسرا وظیفہ اس کا چل رہا ہے. یہ ایک خواب تھوڑی, ایک بندے نے ابھی خواب دیکھا ہے, یہ میں نے دکھا ہے. کیا آپ علیہ السلام جب عرض کرتے یا رسول اپنی ٹوپی نے فرمایا میں نبی اپنی ٹوپی کسی کو نہیں دیتا, مہر دیتا ہے. کیا دیتا ہے؟ تو کہا انہوں نے آپ علیہ السلام نے مہر لگائی, اس کے ساتھ نیچے آپ کی مہر لگی. یہ مبشرات کم ہے, باقی باتیں اسرار کی میں چھپاتا ہوں, تم لوگوں کو بتاتا نہیں. اتنی بڑی صنعت اور اتنی بڑی مہر میرے لیے کافی ہے. بس کے بعد میں کسی کی تقریر اپنے ساتھ لکھوں یہ بے ادبی ہو جائے. اس لیے بولتا ہوں خلاف شرع بات دیکھو ہے عذر, شریعت مانتی ہے تم نہیں مانتی. میں تمہارا مقلد تو نہیں, میں شریعت کا ہوں. میں آپ سے کہہ رہا ہوں میں معذور ہوں, تم مجھے جھوٹا ثابت کرو. یہ دلائل میری سمجھ سے باہر. ہاں اب تم نہیں مانو, تم شریعت کو نہیں مانتے. آپ کہتے ہو کہ کوئی بیمار نہیں ہو سکتا, تم کو بخار بھی بتا کر آئے, تم کو ملیریا بھی بتا کر آئے. ادھر مت آنا, ملیریا کسی پر بھی آ سکتا ہے مگر آپ پر نہیں آ سکتا. جادو کو مانتا ہوں سب پر ہو سکتا ہے مگر تجھ پر نہیں ہو سکتا. وہ ایک کہتا ہے میں نے آپ کے لیے دعا کر لی, قبول ہو گئے, بس آپ ٹھیک ہو جاؤ گے.
میں نے کہا تو نے تو خدائی کے دعوت دی. میں نے کہا چلو میں ٹھیک ہوں, دعا کر یہ ساری دنیا صحیح ہو جائے. یہ بات